الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أعوذ بالله سبحان الله من النار والجنة. العظيم الكرام أساتذة الكرام والمتطهرين الكرام Kutlu Rasul, İdikar Bağlamı, İstihbar Bağlamı, Şahat Tepi, Çözünü Kapağımı, Selam Aleyküm ve Rahmetullahi. Bir amel işiti devam olsun. Kayıtlıkla muzika kuş beyan verdi duvarı din çağrı da muhtesemde çağrı da da Allah'a bu lezzet dünya da kustur. Eğer aap koi imarat banate hain to us imarat ka bhi bunyad mazboot hona chahiye. Isi ko shia sahab ne farmaya hai ishq ke awaz jo yahan mehmaan hai kas तासुरियत मेरा बात देवार कश्मीर आप किसी बीमारत का बुनियाद कच्चे इतनों से अगर रखेंगे तो वो बीमारत बनते बनते किसी भी वक्त गिर सकती है। तो इस्लाम में भी अल्लाह को इज्जत फरमाता है कि हर चीज का एक बिना होता है, बुनियाद होती है। अकाली की बुनियाद क्या है? तो ही जो बुनियाद है अल्लाह पर ईमान रखना या अकाई की बुनियादी उसूल में से तो ईमान की भी बुनियाद होती है। उसकी बुनियाद तहारत से शुरू होती है। आप ऐसे ईमान देखें जो बगैर तहारत के हो तो इसी मौके पर मैं मुख्तसर आपको पैगाम देने के बाद तकरीर को समाप्त करूंगा। इसी आय मालिका को मौजूद सुखन बनाते हुए बाब तहारत शासी का तलकीन करते हैं कि आप अपनी अमली जिंदगी में आप किस दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं इसका इब्तिदा इसका बुनियाद भी आप तहारत की रखें। इसलिए शासी मोहम्मद वर्ष फरमाते हैं इस्लामी हुक्मरान को ये तलकीन देते हैं, ये ताकीद फरमाते हैं कि पानी को पाक रखना इस्लामी हाकिम के लिए वाजिब है। क्यों? तहारत की बुनियाद पानी पर मुनहसर है। अगर पानी पाक हो तो तहारत तो आपका वुजू तहारत पाक हो जाएंगे। आप तहारत अगर पाक हो तो आपके आमाल भी पाक हो पाते जाओगे। आमाल की बुनियाद तहारत पर रखी है, तहारत की बुनियाद पानी पर। ये आयत कब नाजिल हुई? असार सुबह पर नाजिल हुई, बशीर तबार के असार सुबह पर। हजरत अनस फरमाते हैं अल्लाह के रसूल इतने खुश हुए कि आप मस्जिद नबवी से मस्जिद कुबा की तरफ दौड़ते हुए नजर आ रहे कि अल्लाह ताला ने इन लोगों के ऊपर जो तदहीर की आयत नाजिल फरमाई। तो हमारा मस्जिद का भी पैगाम है कि दवा में वजू आपका बुनियाद मजबूत होनी चाहिए। तो वजू के बारे में फरमाते हैं वजू का हुक्म आदम इंसानियत पर कब नाज़िल हुई? हजरत आदम जब जन्नत में हवा और आदम या आदम सुन अत्ता वजह कर जन्नत और कुरा में हाँ अगर ऐसो शेत्र में भला तक्रा में हाँ नहीं शेत्र का बतर्पुर नजर वजू की इब्तिदा उस वक्त शुरू हुई जब आदम और हवा को जन्नत में सुपरत पजीर अख्तियार करने के लिए अल्लाह का हुक्म बोला। तो आदम और हवा दोनों जन्नत में सुपरत पजीर अख्तियार जब तो इतने में आदम को यह भी हुक्म हुआ कि शजराए मनिए की तरफ न जाना, अगर वो फल खाएंगे तो आप नाफरमान बंदों में से हो जाएंगे। तो शैतान ने वह बुलाया आदम और हवा ने शजराए मनिया गया। शजराए मनिया खाने की वजह से आदम और हवा की पेट में गैस पैदा हो तो उस वजह से आदम और हवा दोनों की हुजूर को भेजना
تو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکالا عالم ناسوت تصرف کی اصطلاح میں دنیا کو عالم ناسوت کہا دیا, عالم ناسوت پر نکال دیا گیا اور ان کو حکم اس دن سنایا جنت سے نکل جائے جب تک میرا حق میں ساری آپ پر اتریں گے اس وقت تک میں اس لوگوں کے ذریعے آپ انتظار کریں گے. وہ حکم کیا نازل ہوئی جبریل نے آدم کے اوپر کیا حکم نازل لے کے آیا وضو اور توبیخ کہ حضرت آدم کو وضو کا وضو کرنے کا جو حکم کیا اور جبریل امین نے وضو کی تعلیم آدم کو سکھائی آدم نے وضو فرمایا وضو مکمل ہو گئے تو اللہ کے وضو میں توبہ کی تو نبی کلمات اطلاق آدم نے نبی کلمات بتاوا ہے نمبر کمر آدم کا توبہ قبول ہو گیا آدم کو وہ کھویا کا مقام دوبارہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا تو وضو کے حکم انسان کو اس وقت سے شروع جب جنت سے نکال دینے کے بعد اور اس کی فضیلت کے بارے میں مختصر حدیث آپ کے سامنے رکھوں تاکہ ہم جو حضور چوبی کرتے حضور پر بیٹھنے کا ہمارے مرشد سے ہمیں تلقین فرمائی کیوں فرمائی اس میں کیا رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں چھپی ہوئی حقیقت کیا ہے کہ ہمیشہ ایک بار کی دوا میں وضو دوا میں وضو کا تو ہم نعرہ لگاتے ہیں ذرا اس کو تو دیکھ کہ اس کی فضیلت کیا ہے. وضو کی بہت بڑی فضیلت مرشد نے ایک ایسا جامع حکم ہمیں تلقین فرمایا آپ اس پر عمل پیرا ہونے سے آپ کی ساری جو ہے مشکلات اور ساری مسائل حل ہو گئے. وضو کی فضیلت اتنی ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اصحاب رسول سوال کے اے اللہ کے رسول کل قیامت کے دن اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں نے قیامت کے دن اپنی امت کو سب سے پہلے چن چن کے جنت میں لے کے جائیں. تو صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول آپ اپنی امت کو چن چن کے جنت میں لے کے جا رہے ہیں کیسے آپ اپنی امت کی پہچان کریں گے قیامت کے دن 1,23,999 پیغمبری کی تمام امتوں میں سے آپ اپنی امت کی پہچان کیسے کروائیں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ہر چیز کا ایک علامت ہوتی ہے امت محمدی ہونے کی علامت کیا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں میرے امت میں سے وہ لوگ جو حبیبی امت کے درجے پر بھائی کے وہ لوگ ہمیشہ دوا میں وضو پر عمل کر رہے ہیں اور اسی نور وضو کی ذریعے ان کی ہمیشہ وضو پر بیٹھنے سے ہمیشہ وہ لوگ 24 گھنٹے وضو پر بیٹھنے سے ان کے چہروں پر نور وضو کے آثار موجود ہوئے ان کی سروں پر نور وضو کا تاج پہنایا ہوا ہوا اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں اور پاؤں نور وضو سے مزین نظر آئے گی. تو مجھے تمام انسان سے 1,23,999 پیغمبر میں سے ہر نبی کی امتوں میں سے میرے امت کی خصوصیت جب مجھے نظر آئیں گے تو مجھے پتا چلے گا کہ یہ میرے امتی ہے. کل قیامت کے دن امت محمدی ہونے کی پہچان اللہ تعالیٰ نے وضو میں رکھا نور وضو. اور دوسری مرتبہ اللہ کے رسول فرماتا ہے اگر کوئی بات وضو کے بعد اگر سورہ النور 3 مرتبہ تلاوت کرے اللہ تعالیٰ اس کو 1,000 شہیدوں کا ثواب عطا کرے. اگر آپ بے وضو 1,000 مرتبہ بھی تلاوت کرے تو آپ کو شہیدوں کا کچھ ہو اور اسی سورہ کا شاید ثواب ملے. اگر تو وضو کرنے کا ایک ہاتھ موڑا ہے اللہ تعالیٰ نے تو اپنے وضو اللہ کے رسول آپ وضو کرنے کے بعد اگر ان نظرمت 3 مرتبہ پڑھیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ 1,000 شہیدوں کا ثواب عطا کریں گے. تو وہ شخص جو 24 گھنٹے وضو کر بیٹھنے کا عادی ہو وہ دن میں کم و بیش 10 مرتبہ کا وضو ضرور کریں گے. تو آپ اس کو ملٹیپلائی کریں جمع کریں تو 24 گھنٹے میں اس بندے کی نامہ اعمال میں اگر 10 مرتبہ وضو کرنے کے بعد 10 مرتبہ سورہ نظرات 3 مرتبہ سورہ تلق کی تلاوت کرے تو 10,000 شہیدوں کا ثواب اور روزانہ اس بندے کے نامہ اعمال میں اللہ تعالیٰ لکھا
عبداللہ علیہ السلام نے سوال کیا اللہ کے رسول مجھے بڑا تیاری سے میرے رزق میں کمی نہیں ہونا چاہیے، تو اللہ کے رسول نے آپ کو ہمیشہ رسول کر دیا. ہمیشہ 24 گھنٹے رسول کر دیا. انبیاء کا طریقہ ہے، ایک رات 24 گھنٹے رہ گیا ہمیشہ بھائی حضور باہر جانے شیر ارے میں معصومی ہمیشہ حضور پر بیٹھنے کی ترتیب بنواتے تھے. اولیاء اعظم اللہ کے رسول فرماتے ہیں میرے امت میں آپ کو وہی نظر آئے گا، ان کی صفت کیا ہوگی؟ دوام حضور کی کے اور توبے پر آپ لوگوں کو وہ پیغمبر نظر آئے گا. یہ تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ آپ کو 24 گھنٹے حضور پر بیٹھنے کی ترتیب سے لے جا رہا ہے. تمہارے لیے نہیں کہ تمہارے دشواریوں میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، یہ بھی اللہ فرماتا ہے میں چاہتا ہوں. میں کس چیز پر چاہتا ہوں؟ کہ تم پاکی حاصل کرو. تم خوب پاکی حاصل کیوں؟ کیوں؟ اس لیے وہی یقین میں نعمت کو آئے گا تاکہ میری نعمت تم پر پورا پورا ہو جائے. تشکروں اور تم اللہ کے شکر گزار بنوں سے. تو یہ ہے حضور کی تلقین. اس لیے فرمایا حضور کی بہت بڑی فضیلت. دوسری بات مدا امت کے محمدی ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ نے کم تو خیر امت، خیر امت قرار دیا. یا تو بنی اسرائیل کی امت کی عمر 50 وقت نماز کے 50 وقت موجود تھی. اللہ تعالیٰ امت محمدیہ سے فخر کرتے. اس زمانے میں بھی تو امت محمدیہ